بسم اللہ الرحمن الرحیم، چار حرفی الفاظ پر مشتمل جملے، نماز اللہ کا حکم، نماز میں ثواب، نماز بڑی نیکی، نماز میں طاقت، نماز سے برکت، نازک لڑکی، شریف لڑکا، اللہ کی قدرت، اللہ کی طاقت، معاف کرنا ثواب، امیر لڑکا، شریر لڑکا، امیر ترین آدمی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، جواب دینا، دکان جانا، دین کی دعوت، فضول بات مت کرنا، طالب کی کتاب، عادل کا عدل، شیر کا شربت، سلام کرنا، نماز میں رکوع فرض، کاغذ کی ناؤ۔ شکریہ، جزاک اللہ۔